اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ہم بھی ویڈیو میں چیخ چیخ کر تھک چکے ہیں کہ کراچی پر رحم کیا جائے، کراچی والوں کے حالات کو ٹھیک کیا جائے، لیکن نہ سندھ حکومت توجہ دے رہی ہے اور نہ ہی وفاقی حکومت توجہ دے رہی ہے، دونوں اپنی اپنی مستی میں مگن ہیں۔ آج ہم اپنے دوستوں کے ساتھ پھر ایک ایسی ویڈیو شیئر کر رہے ہیں جس میں ایک شریف شہری کو لوٹا جا رہا ہے۔ آپ دوست اس ویڈیو میں یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو میں ان ڈاکوؤں کو بھی پہچانا جا سکتا ہے اگر کوئی پہچاننے والا ہو، لیکن نہ حکومت، نہ پولیس، نہ کوئی ادارہ انہیں پہچاننا چاہتا ہے، اس لیے یہ آزاد گھومتے ہیں اور دن دہاڑے کراچی کی سڑکوں پر لوگوں کو لوٹتے ہیں۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ دوست آگے ضرور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں حکومت وقت سے اپیل کریں کہ خدارہ کراچی کے حالات پر رحم کھائیں، وہ لوگ بڑے بے بس ہو چکے ہیں، نہ ان کی جان و مال کا تحفظ ہو رہا ہے اور نہ ہی انہیں سکون کی زندگی گزارنے کا موقع دیا جا رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔